اسلام علیکم دوستو، آپ کو یہ سیڈ ہے دلکش، اس کی کوالٹی اور اس کی جو ہے نا شگوفے گنواتے ہیں اور اس کی سٹی بھی چیک کرواتے ہیں آپ کو کس طرح کی ہے، یہ بھائی آپ کو گن کے دکھائیں گے، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ سولہ ستارہ اٹھارہ انیس بیس اکیس بائیس تیئیس چوبیس پچیس چھبیس ستائیس اٹھائیس انتیس تیس۔ اچھا، تیس شگوفے ہیں، اور نیچے سے آپ ذرا چیک کروائیں بھائی تاکہ سب کو یقین آ جائے کہ یہ ایک ہی پودا ہے، ذرا اس کو ایک سائڈ پہ کر کے دکھائیں، اکٹھا بھی ایک سائڈ پہ کر کے دکھائیں، یہ دیکھیں جی ماشاء اللہ یہ ریکارڈ ہے جی ہمارا، چیک کریں، اور اب اس کی جو ہے نا چھلی چیک کریں، ماشاء اللہ، اور یہ پوری فصل چیک کریں، اس کی پیورٹی، سیڈ کی کوالٹی اور ریزلٹ چیک کریں۔ اب یہ آپ کو سیڈ کے اس کے گچھے بھی گن کے دکھاتے ہیں، اس کے جو ہے نا دانے، یہ گنے بھائی جان، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ پندرہ، پندرہ ایک سائڈ پہ اور پندرہ دوسری سائڈ پہ ہوتے ہیں، تیس اور ایک اوپر اکتیس، ویری گڈ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے اور اپنی امان میں رکھے، ماشاء اللہ، شکریہ۔